बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करवा रहा हूं तो लांडी में एक महाजर कन्वेंशन का इनेकाद किया गया है और उस कन्वेंशन में सिंध के शहरी इलाकों से वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से महाजर दानिशरों को इनवाइट किया गया है, उसमें मदऊ किया गया है। कौन कौन लोग उसमें शामिल हो रहे हैं अभी तक तो इसकी इतलात नहीं मिल सकी, लेकिन बहरहाल जो तैयारियां थी वो बड़ी भरपूर थी और काफ़ी लोग उसमें शिरकत के लिए जो है मदऊ किए गए हैं। इसकी तफसीलात मैं आपको दूसरे ब्लॉग में बता सकूंगा, लेकिन अभी मैं उस हवाले से बात करना चाहूँगा कि गुज़िश्ता कई दिनों से अ, जनाब अल्ताफ़ हुसैन साहब के मुतालिक ये कयास आराइयाँ की जा रही हैं सोशल मीडिया के ज़रिए कि बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने एक नई टीम तश्कील दी है और उस टीम में साबिक़ गवर्नर जनाब इशरत लिबाद, साबिक़ वफाकी वज़ीर बाबर गौरी, हैदर अब्बास रिजवी और फ़ारूक सत्तार की शक्ल में एक नई टीम तश्कील दी है। वो टीम जो है वो कराची में और सिंध के शहरी इलाकों में महाजर नाम पर सियासत का आगाज़ करेगी और इस टीम के चूँकि इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते हैं, वास्ते हैं, ये न सिर्फ 90 को खुलवाने में भी अपना मरकज़ी किरदार अदा करेगी, बल्कि ये टीम जो है बानी मुत्तहिदा जनाब अल्ताफ़ हुसैन पर आयद जो पाबंदी है उसके ख़िलाफ़ भी अपना भरपूर किरदार किरदार अदा करेगी। ये तमाम सूरत हाल है, कई दिनों से इस किस्म की वीडियो वायरल हो रही हैं और वीडियो वायरल होने के बाद ना तो इसकी कोई तस्दीक हो सकी है 90 MQM 90 की जानिब से और ना ही इसको तरदीद हो चुकी है और हो सकी है, ना ही तस्दीक हो सकी है। आम आदमी जो बानी मुत्तहिदा और अल्ताफ़ हुसैन से वाहियाना अकीदत रखते हैं और जिन्हें हमदर्दी है, जिन्हें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में हमदर्द साथी कहा जाता है, वो गुमगू की सूरत में है और वो ये चाहते हैं कि उन्हें उन्हें इत्तला दी जाए कि आया ये हक़ाइक़ पर मबनी है या महज़ एक किसी की जानिब से लोगों को जो है वो गुमराह किया जा रहा है। मैंने तमाम दोस्तों को जिन जिन लोगों ने मुझसे रब्ता किया, मैंने उनको तो काफ़ी हद तक मुतमईन किया कि जनाब माज़ी के हवाले से जो गुज़िश्ता 6 माह से टिकटॉक के ज़रिए बानी मुत्तहिदा जनाब अल्ताफ़ हुसैन साहब का जो कारकुनाना ख़िताब सुन रहे हैं या जो राब्ता कमेटी की जानिब से मुख्तलिफ़ जो तज्ज़िये आए हैं या जो टॉक शोज़ हुए हैं, उसमें जिस किस्म का रवैया इन लोगों के लिए अपनाया गया है और जिस किस्म की लैंग्वेज इनके लिए यूज़ की गई है, तो ऐसा नहीं लगता कि बानी मुत्तहिदा जनाब अल्ताफ़ हुसैन साहब की इन्हें आशीर्वाद हासिल हो और ये अल्ताफ़ हुसैन साहब के नाम पर एक मरतबा फिर शहरी इलाकों के लोगों को, ख़ास तौर पर उर्दू बोलने वालों को गुमराह कर सके। तो ये महज़ मुमकिन है कि एक पैसों के ज़रिए इन इस किस्म की वीडियोज़ चलाई जा रही हों और ज़र के ज़ोर पर इस किस्म का जो है वो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। माज़ी में आपने देखा कि जो बाबर गौरी साहब थे, वो कराची तशरीफ़ लाए और पीपल्स पार्टी के जो सूबाई वज़ीर थे सैयद नासिर हुसैन शाह साहब, उनसे उनका राब्ता था। उनके बेटे ने उनकी ज़मानत कराई और बताया ही जाता है कि जब वो कराची तशरीफ़ लाए तो उन्हें एयरपोर्ट से जब गिरफ़्तार किया गया तो बहुत रकूम के ज़रिए जो है उनकी रिहाई अमल में आई थी और वो रकम किसने ली ये तो बाबर गौरी ज़्यादा बेहतर बता सकेंगे। लेकिन ये बात भी साबित हो चुकी कि बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब के गुज़श्ता 6 से 8 माह के दौरान जो खिताबात रहे हैं या जो टॉक शोज़ रहे हैं उसमें जो राब्ता कमेटी के मेंबरान हैं जो बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन के साथ इस पूरे वक्त में उनके साथ खड़े हैं, उनकी जो गुफ्तगू थी, उनकी जो लैंग्वेज थी, वो ये साबित कर रही थी कि वो किसी सूरत भी इन लोगों को कबूल नहीं करेंगे। बहरहाल इस सिलसिले में बानी मुत्तहिदा जनाब अल्ताफ़ हुसैन साहब या अल्ताफ़ हुसैन की जो टीम के जो लोग हैं उनकी जानिब से इसकी जो है वो इस सिलसिले में कोई बयान आना ज़रूरी है ताकि जो लोगों में गुमगू की सूरत पैदा हो चुकी है उसका ख़त्मा हो सके।
اب میں ناظرین دوسری جانب آؤں گا۔ مرتضیٰ وہاب صاحب نے آج ایک اہم پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے اس وضاحت کی، اس بل کی، جو اس ٹیکس کی وضاحت کی جو وہ کے الیکٹرک کے ذریعے ہمارے شہریوں پر نافذ کرنا چاہ رہے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ وہ اس بل کے ذریعے ان کے الیکٹرک کے بلوں کے ذریعے وصولی چاہتے تھے، اور وہ چاہتے تھے کہ ان کے الیکٹرک کے ذریعے جو ہے وہ ریکوری ہو سکے۔ انہوں نے بتایا کہ ماضی میں بھی وسائل بڑھانے کے لیے بلدیہ عظمیٰ کراچی میں کی جانب سے جو ٹیکسز عائد کیے تھے وسیم اختر کے زمانے میں، تو وسیم اختر صاحب کے زمانے میں جو ٹیکس عائد کیا گیا تھا وہ سالانہ 1 ارب روپے کا تھا، اور وہ 4 سالوں میں جو ٹیکس ریکوری کا ریکارڈ ہے اس ریکارڈ کے مطابق 1 ارب روپیہ بھی جو ہے وہ ریکوری نہیں ہو سکی تھی۔ اس وجہ سے کے الیکٹرک کے بلوں میں یہ ایڈ کیا گیا تھا، اور کراچی الیکٹرک سپلائی کارپوریشن سے جو ہے وہ ریکویسٹ کی گئی تھی تاکہ وہ ریکوری جو ہے وہ بآسانی ہو سکے، لیکن وہ جو ظاہر کورٹ کا فیصلہ ہے، اس فیصلے کو انہوں نے کہا کہ ہم منظور کرتے ہیں اور مانتے، لیکن مرتضیٰ وہاب صاحب کو میں وضاحت کرتا چلوں کہ جس قسم کا آپ کے الیکٹرک کے ذریعے ٹیکس عائد کیے جانے کی آپ نے کوشش کی تھی، تو کراچی میں 50% وہ لوگ ہیں جو کے الیکٹرک کا بل ادا کرتے ہیں، 50% ایسے لوگ ہیں جن کے یہاں نہ تو میٹر لگے ہوئے ہیں اور جو کنڈوں کے ذریعے بجلی استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ وہ لوگ ہیں 50% جو لوگ بجلی کے بل ادا کرتے ہیں، جو اس ملک کو 70% ٹیکس ادا کرتے ہیں، اور سندھ حکومت کو 95% شہری ٹیکس ادا کرتے ہیں، جس کی وجہ سے سندھ حکومت اپنے معاملات چلا رہی ہے، وفاق اپنے معاملات چلا رہا ہے۔ تو یہ وہ شہری دے کر اس ملک کی معیشت کو چلا رہے ہیں، صوبے کو چلا رہے ہیں۔ تو جو 50% جو لوگ ہیں، جو مضافاتی بستی میں لوگ رہتے ہیں، وہ تو کے الیکٹرک کی بل کی ادائیگی نہیں کرتے، وہاں تو بجلی جو ہے وہ بڑے پیمانے پر چوری ہوتی ہے۔ 50% شہر کراچی میں تو میٹر ہی نہیں لگے ہوئے، تو یہ تمام جو بوجھ تھا 3 ارب روپے کا، وہ بوجھ بھی کراچی کے ان اردو بولنے والی آبادیوں پر پڑنا تھا، یا ان شہری علاقوں پر پڑنا تھا جو ٹیکس جو بل ادا کرتے ہیں۔ تو یہ جو مضافات میں جو بستیاں آباد ہیں، جن کو آپ کی حکومت نے آباد کیا ہے، خاص طور پر پیپلز پارٹی کے دور میں جس طرح سے افغانیوں کو آباد کیا گیا ہے، یا ماضی میں جس طرح سے ان کی آباد کاری میں ان کا پیپلز پارٹی کا یا دوسری جماعتوں کا مرکزی کردار رہا ہے، تو وہ جو آباد لوگ ہیں، جو مضافاتی بستیاں ہیں، ان میں آج تک بلوں کی ادائیگی نہیں کی جاتی۔ وہاں جو ہے وہ کے الیکٹرک کے بل نہیں آتے، وہاں کے الیکٹرک کو جو ہے وہ چوری کر کے استعمال کیا جاتا ہے۔ تو یہ جو 3 ارب روپے کے ٹیکس مرتضیٰ وہاب صاحب آپ عائد کرنے جا رہے تھے، تو وہ تمام ان شہری حلقوں پر پڑنے تھے جو آلریڈی اس ملک کو، اس صوبے کو، اس شہر کو ٹیکس ادا کرتے رہے، تو وہ تمام وزن بھی انہی پر پڑنا تھا۔ پھر آپ نے یہ بھی فرمایا کہ ماضی میں اس قسم کے ٹیکسز جو ہیں وہ نعمت اللہ صاحب کے دور میں بھی عائد کیے جاتے رہے، اور نعمت اللہ صاحب کے دور میں بہت سے ایسے علاقوں کو کمرشلائز کیا گیا جس کی وجہ سے جو ہے وہ انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا۔ تو وہ تو ایک جائز طریقہ تھا جو نعمت اللہ صاحب نے کراچی کے کچھ علاقوں کو کمرشلائز کیا تھا، اس سے ٹیکس کی وصولی بھی ہوئی تھی۔ لیکن آپ کے دور میں پاکستان پیپلز پارٹی کے گزشتہ 14 سال سے جس طرح سے غیر قانونی تعمیرات کا سلسلہ جاری ہے، اور جس طرح سے ماضی میں آغا سراج، اس کے بعد شرجیل انعام میمن، پھر جام خان شورو اور سعید غنی اور ناصر شاہ صاحب کے جو فرنٹ مین جس طرح سے شہر کی تباہی و بربادی کا جنہوں نے بیڑا اٹھایا ہوا ہے غیر قانونی تعمیرات کے ذریعے، جس طرح سے انفراسٹرکچر کو تباہ کیا جا رہا ہے، تو اس پر ابھی تک آپ کی حکومت نے کوئی ایسا مؤثر اقدام نہیں کیا کہ جس سے اس غیر قانونی تعمیرات کو روکا جا سکے، اور غیر قانونی تعمیرات کی وجہ سے جو مسائل جنم لے رہے ہیں، جس کی وجہ سے دوسرے شہری بھی سفر کر رہے ہیں، تو اس میں آپ کی جانب سے کوئی اقدامات نہیں کیے گئے۔ اور پھر آپ بات کرتے ہیں کہ جناب استرکاری کا کام جو ہے وہ شہر میں جاری ہے، مختلف روڈز جو ہیں وہ بلدیہ عظمیٰ کی جانب سے بنائے جا رہے ہیں،
تو روڈ اور جو رستے اور جو استکاری کی جا رہی ہے اس کا معیار بھی اس قدر جو ہے وہ غیر معیاری ہے کہ وہ ابھی بننے سے پہلے ہی اکھڑنا شروع ہو گئے ہیں۔ اور ابھی دیکھا آپ نے کہ ناصر شاہ صاحب کی پریس کانفرنس میں مختلف صحافیوں نے اس سلسلے میں سوالات بھی کیے ہیں۔ پھر آپ نے جو امپورٹڈ افسران لگائے ہیں، خاص طور پر جو 1.5 ارب روپے اس شہر کے لیے آپ نے انفراسٹرکچر کے لیے اور جو روڈوں کی استرکاری کے لیے جو 1.5 ارب روپے جو مختص کیے ہیں کے ایم سی کو، جو اس 1.5 ارب روپے پر آپ نے ایک امپورٹڈ انجینئر اظہر علی شاہ کو لا کر لگا دیا گیا ہے۔ آپ کو نہ تو پورے شہر میں، پورے سندھ میں اظہر علی شاہ کے علاوہ کوئی دوسرا بندہ نہیں ملا، اور اس اظہر علی شاہ نے تمام ایڈوانس پیمنٹ کر دیے ٹھیکیداروں کو۔ ٹھیکیدار اپنی مرضی سے جس طرح سے بیڑا غرق کر رہے ہیں اس شہر کا، جس طرح سے استرکاری کا معیار اچھا نہیں ہے، روڈ کا معیار اچھا نہیں ہے، وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ اس سلسلے میں تمام لوگ آپ کو نشاندہی بھی کر چکے ہیں، لیکن اس کے بعد بھی کوئی اصلاحات ان کاموں میں نظر نہیں آ رہی ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ اپنا بھی خیال کیجیے گا، میرے چینل کا بھی خیال کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔